बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज रबीउल अव्वल की 2 तारीख है और पहला दौलत से भरा बुत का दिन है। अल्लाह वालों, आज जिस घर में भी ये अमल ये वजीफा पढ़ लिया जाएगा वो घर रबीउल अव्वल से पहले पहले अरबोपति बन जाएगा, करोड़ोंपति बन जाएगा। तो अल्लाह वालों, आज कोशिश करें कि इस नाम को, इस अमल को अल्लाह वालों के बताए गए तरीके से पढ़ें, क्योंकि जब भी आप लोग इस नाम को पढ़ेंगे और जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे, अल्लाह पाक आपके उस मकसद में बरकतें और रहमतें पैदा फरमाएगा। अल्लाह वालों, जब रब की मदद आती है, जब रब का करम नाजिल होता है तो खुद बहुत आसानियां होना शुरू हो जाती हैं। तो कोशिश करें कि आज रबीउल अव्वल की 2 तारीख और पहला दौलत से भरे बुत के दिन आप लोगों ने इन खास आमाल और इन खास वज़ाइफ को पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये रब करीम के बड़े ही खास इसमें आज़म हैं और कोशिश करें कि आप लोग इस अमल, इस वजीफे को अपने हाथों की उंगलियों पे पढ़ें और घर में बैठ के पढ़ें, क्योंकि बास आमाल ऐसे होते हैं जिससे रहमत के फरिश्ते आसमान से ज़मीन पर आ जाते हैं। तो अल्लाह वालों, जब आप लोग चाहते हैं कि आपके घर में बेपनाह की रहमत और बेपनाह की बरकत हो, तो फिर आप लोग इस अमल, इस वजीफे को पढ़ें। इंशाअल्लाह आपके रिस्क में बेशुमार की आसानी होगी, मामलात में भी आसानी होगी। अल्लाह पाक रिस्क भी वाफिर मिकदार में बढ़ा देगा, क्योंकि अल्लाह पाक जब अपने पाक नामों को सुनता है और जब बंदा अल्लाह पाक को उसके सिफाती नामों से पुकारता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ऊपर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमाते हैं। अल्लाह वालों, ये अमल इतना तीर बहदफ है कि जब भी इस अमल को रबीउल अव्वल के महीने में पढ़ा जाता है तो इस अमल की इतनी ज़्यादा फयूज़ व बरक़ात हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक पूरी फौज फरिश्तों की वो आपका हिसार कर लेती है, आपकी हर परेशानी को ख़त्म करती है और आपकी हर दुआ को डायरेक्ट हिजाब अज़मत पर ले जाती है। तो अल्लाह वालों, आज ये अमल खुद भी करें और सवाब की नियत से दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि रबीउल अव्वल की 2 तारीख ये साल में सिर्फ एक बार आती है। और छोटा मोटा सदका करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन बातों को पसंद करता है कि रब की राह में कोई बंदा सदका दे, अपनी हलाल कमाई में से कोई रब की राह में जरूर दे और अल्लाह पाक उसको बढ़ाकर अता करेगा। तो अल्लाह वालों, इस वजीफे के जरिए अपनी हर हाजत को पूरा करवा सकते हैं, अपने हर मामला में बेहतरी आप लोग करवा सकते हैं। तो लिहाजा इस अमल को खुद भी पढ़ें और सवाब की नियत से दूसरों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह वालों, ये सबसे पहले आपने अल्लाह का शुक्र अदा करना है। अल्लाह पाक ने ये बहुत ही मुबारक दिन, मुबारक महीना हम सब की जिंदगी में एक बार फिर से हमें नसीब फरमाया। जैसा कि आप जानते हैं, रबीउल अव्वल के महीने की बहुत ज्यादा फजीलत और बरकत है। आप इन दिनों में जितने भी मसरूफ हैं, आपकी जिंदगी में जितने भी काम हैं, जितनी भी आपकी जिंदगी मसरूफ तर है, उसके बावजूद आपने इन खास आमाल और वज़ाइफ को लाजमी पढ़ना है। इस वजीफे में इतनी ताकत है कि आपकी जिंदगी की जो भी परेशानी है, दुख है, तकलीफ है, मसाइल हैं, वो सारे के सारे खत्म हो जाएंगे। जो वजीफा आज आपको बताऊंगा, मैं उस इंतजार में था कि कब माह रबीउल अव्वल की ये 2 तारीख आए और मैं आप लोगों को ये खास अमल बताऊं। आप ये वजीफा पढ़कर अल्लाह से हाथ उठाकर जो मांगेंगे आपको सब मिलेगा। ये वजीफा दौलत के लिए, रिस्क के लिए बहुत ही अजीम और बरकत वाला है, बहुत ही ताकतवर वजीफा है। आपने रबीउल अव्वल के इन पहले दिनों में इन खास आमाल को बिलखुसूस पढ़ना है। अल्लाह वालों, आप ये वजीफा पढ़कर अल्लाह से हाथ उठाकर जो भी मांगेंगे, ये वजीफा आपकी तमाम हाजात को पूरा फरमाएगा। दौलत के लिए, रिस्क के लिए बहुत ही अजीम और बरकत वाला है, बहुत ही ताकतवर वजीफा है। आपने रबीउल अव्वल के पहले इन मुबारक दिनों में इन वज़ाइफ को जरूर पढ़ना है। उसके बाद देखना, मेरा अल्लाह आपको इतना नवाजेगा, आप करोड़ों भी मांगोगे तो मेरा अल्लाह पाक अपने फजल से, अपने करम से आपको अता फरमाएगा। जब भी हम अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह पाक जरूर अता फरमाता है। मैंने अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा मोजज़े देखे हैं, कई नामुमकिन काम मुमकिन होते हुए देखे हैं। मेरे अल्लाह की ताकत है, कुदरत है, हर कोई इस बात को जानता है। मेरे अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज पर कादिर हैं। अल्लाह ताला की ज़ात बहुत पावरफुल ज़ात है। वो ज़ात जो करना चाहे सिर्फ कुन फरमाती है और वो काम हो जाता है। उस ज़ात के लिए कोई काम नामुमकिन नहीं। मेरा अल्लाह जब कहता है कुन हो जा तो फयकुन, फिर वो हो जाता है।
آپ کی زندگی میں جتنے بھی مسئلے ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، جتنی بھی تکلیفیں، بس اپنے اللہ سے دعا مانگا کرو، اپنے اللہ کے آگے گڑ گڑایا کرو، اللہ کو اپنے دکھ تکلیف بتایا کرو۔ وہ ایک ہی ذات ہے جس کو آپ اپنے دکھ تکلیف سچے دل کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ رو کر بتاؤ گے تو آپ کو اس وقت دلی سکون محسوس ہوگا۔ اور جب آپ اپنے سارے معاملات اپنے اللہ کو بتا دیتے ہو، آپ کو سکون محسوس ہو، تو سمجھ لینا کہ اللہ پاک آپ سے راضی ہے۔ آپ کے جو مسائل ہیں وہ جلد حل ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ کی پاک بارگاہ میں جو ہاتھ اٹھاتے ہیں وہ ہاتھ کبھی خالی نہیں لوٹتے۔ میرا اللہ نوازتا ہی چلا جاتا ہے، ان خالی ہاتھوں کو بھر دیتا ہے۔ جس چیز کی وہ طلب کریں میرا اللہ ان کو عطا فرما دیتا ہے۔ آپ نے آج کا یہ وظیفہ پڑھ کر اللہ سے ضرور مانگنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو مجبور ہیں، قرض دار ہیں، رزق کی تنگی ہے، ایک وقت کھاتے ہیں تو دوسرے وقت ان کو سوچنا پڑتا ہے۔ وہ اس وظیفے کو لازمی طور پر پڑھ لیں، ان کی زندگی سے مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ آپ دنیا جہان کی کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے انڈیا سے ہیں، آپ پاکستان سے ہیں، بنگلہ دیش، نیپال، عمان، جاپان، مسقط، سعودی عربیہ یا پھر دبئی سے ہیں، دنیا کی کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، جب بھی آپ کے ملک میں ماہ ربیع الاول کی 2 تاریخ آ جائے، جب بھی 2 تاریخ اور پہلے بدھ کا دن آ جائے تو آپ نے دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر اس وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے۔ آپ چاہے تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ عمل، آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے اور نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ دکان پر ہیں، دکان پر پڑھ لیں، دفتر میں ہیں تو دفتر میں پڑھ لیں، کاروبار میں ہیں، سفر میں چلتے پھرتے پڑھ لیں، لیکن ان دنوں میں یہ وظیفہ کسی صورت مت چھوڑیے گا، کیونکہ اس وظیفے کی فضیلت اور برکت کو میں جانتا ہوں۔ آج تک یہ عمل جس کو بتایا، جس نے بھی پڑھا، جس حاجت کے لیے پڑھا، رب کریم نے مالا مال فرما دیا۔ آج آپ رب کریم سے جو بھی مانگنا چاہتے ہیں مانگ لیجئے گا۔ اللہ والوں، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، آپ کی ہر جائز مقصد میں اللہ پاک کی مدد شامل حال ہو جائے گی، کیونکہ میرا اللہ رب العالمین بے حد بڑھ کر ہمیں عطا کرنے والا ہے۔ اور اللہ والوں، ربیع الاول کا مہینہ بہت شان والا ہے، بہت برکت والا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ یہ مہینہ ہم سے باقی مہینوں کی طرح لاپرواہی میں گزر جائے، کیونکہ یہ مہینہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا مہینہ ہے۔ اور کوشش کریں کہ اللہ رب العالمین کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقے ہم لوگ اپنی تمام کی تمام حاجات کو پورا کروا لیں۔ اور یہی وہ خاص ذریعہ ہے، یہی وہ خاص وسیلہ ہے جو رب کی بارگاہ میں ہر حال میں قبول ہوتا ہے۔ تو اس لیے آج ہم لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے اللہ پاک سے مانگنا ہے، میرا اللہ پاک ہماری انشاءاللہ تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے گا۔ اب اللہ والوں، آئے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں، عمل کیا ہے؟ ماہ ربیع الاول کی 2 تاریخ ہے اور پہلا بدھ کا دن ہے۔ آپ کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد، جہاں آپ کو جب وقت مل جائے، باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ یہ عمل، آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ وقت کی کوئی پابندی نہیں، جگہ کی کوئی قید نہیں۔ اللہ والوں، پہلے آئیں آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے نبی پاک سے محبت کا واسطہ، روز جزا کا واسطہ۔ آج ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کے رزق میں بے پناہ کی برکت وسعت پیدا فرما یا رب ذوالجلال۔ ہماری تمام جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ جو میرے بہن بھائی اس ویڈیو میں جہاں سے بھی جڑے ہوئے ہیں، ان کی تمام حاجات، ان کی تمام پریشانیاں، تمام معاملات میں آسانیاں فرما دے یا رب کائنات۔ تو تو بہتر جاننے والا ہے، تو تو وہ ذات ہے جو پالنے والی ذات ہے، تو تو وہ رب ہے جو ان اللہ علی کل شیء قدیر کی صفت کا مالک ہے۔ میرے مولا، ہم سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ میرے مولا، ہماری بے بسی کو دور کر دے، ہمارے رزق میں بے شمار کی برکتیں وسعتیں پیدا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں، ان کے رشتوں کے مسائل
ہیں उन सब को दूर कर दे, उन सब की नजर बद को काट दे, उन सब के ऊपर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा, उनकी तमाम जायज और नेक हाजात को पूरा फरमा दे, उनके दिल को सुकून अता फरमा दे, बेहतरीन रिश्ते अता फरमा दे, उनके नसीब में बेहतरियां अता फरमा दे। मेरी वो बहनें जो बे औलाद हैं उनको साहिब औलाद कर दे या रब्बे जुल जलाल। ए बादशाहों के बादशाह, ए पालने वाली जात, ए मेरे रब, तू तो बेपनाह का नवाजने वाला है, तू तो हम तमाम मुसलमानों से बढ़ के मोहब्बत करने वाला है, 70 माओ से ज्यादा मोहब्बत करने वाला है। तो हमें अपनी शान के सदके, हमें अपने फजल के सदके हमारी तमाम जायज हाजात को अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमा, नामाए अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा, मरते वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत करने की तौफीक अता फरमा, खात्मा बिल खैर फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। तो लिहाजा लाजमी कमेंट सेक्शन में आमीन भी लिखिएगा और अपनी जो मसले मसाइल हो, जो मामलात हो, उनके लिए आप मुझसे राब्ता भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगा आपको कि जल्द अज जल्द रिप्लाई दे दूं। अब अल्लाह वालों, चलते हैं अपने खास अमल और खास वजीफे की तरफ के वजीफे की तरतीब क्या है और तरीक़ेकार क्या है। अल्लाह वालों, सबसे पहले बावजू होकर मुसल्ले पर बैठ जाएं। बावजू हो, कोशिश करें कि साफ सुथरे कपड़े पहने, हल्की फुल्की खुशबू अगर आपके पास मुयस्सर है तो आप लोग उसको लगा लें। उसके बाद आप लोगों ने बावजू होकर मुसल्ले पर बैठना है और आपने नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। आप लोग दुरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं, दुरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिस्क के लिए परेशान है, कोई अपने मामलात के लिए परेशान है। अल्लाह वालों, कोई हर्ज नहीं, रब से जो मांगना चाहते हो मांगो। ये अमल बहुत ही खास है, इतना तीर बहादुर वजीफा है कि आप लोग जब भी इस अमल को पढ़ेंगे, जिस हाजत के लिए पढ़ेंगे, जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे, अल्लाह पाक आपके तमाम मकसदों में आपको कामयाबी और कामरानी से हमकिनार फरमाएगा। ये यकीन करें, बहुत ही खास वजीफा है, करोड़ों लोगों का आजमाया हुआ अमल है। तो अल्लाह वालों, इस वजीफे को आपने बस पढ़ना तरीक़ेकार के साथ है, सही तरतीब के साथ है। अपनी मनमानी नहीं कीजिएगा, जो तरतीब बताई जाए, जो तरीक़ेकार बताए उसको ही फॉलो करिएगा। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक आप पर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमाएगा। अब अल्लाह वालों, अमल को जरा समाप्त कर लें, पहले अपने खास मकसद को जहन में रखें। हर बंदे का मकसद अलग ही होता है। कोई रिस्क के लिए परेशान होता है, कोई अपनी बहन के रिश्तों के लिए परेशान होता है, कोई अपनी औलाद की वजह से परेशान होता है कि औलाद बिगड़ गई है, बात नहीं सुनती, कोई इसलिए परेशान होता है कि शोहर तवज्जो नहीं दे रहा, या फिर बीवी की रग़बत कम हो रही है। अल्लाह वालों, कोई भी मकसद है, मैं कहता हूँ कोई भी हाजत है, बस जायज़ हाजत होनी चाहिए, क्योंकि आपकी नीयत का खालिस होना और आपकी जायज़ हाजत का होना ये बहुत ज़रूरी है। कोई भी अमल करें, अगर जायज़ हाजत के लिए किया जाएगा तो अल्लाह पाक की रज़ा उसके अंदर ज़रूर आएगी। आप खुद तसव्वुर करें, आप लोग अल्लाह पाक से कोई नाजायज़ चीज़ मांग रहे हैं, हालांकि रब ने खुद उस पर पाबंदी लगाई है, रब ने खुद मना करा है, और हम लोग नाजायज़ चीज़ मांगे तो वो कैसे कबूल होगी। ये और वजीफे के दौरान अगर हम लोग कोई नाजायज़ चीज़ मांगे रब से, तो यकीन करें उलमा करम ने यहाँ तक लिखा है कि दार इस्लाम से बाहर हो जाएंगे, कलमा पढ़ के फिर दाखिल होना पड़ेगा। तो लिहाजा एहतियात कीजिएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब पे अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमाए। अब अपने खास मकसद को जहन में रखें और फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब आप लोगों ने यूं महसूस करना है जैसे दुनिया जहान से आपका ताल्लुक खत्म, आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठकर ये खास अमल, ये खास वजीफा पढ़ रहे हैं। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है दोस्तों, आपने पहले नंबर पे अल्लाह समद पढ़ना है। अल्लाह समद रब्बे करीम का एक बहुत ही प्यारा और बाबरकत नाम है। ये रब्बे करीम की सिफ्त भी है, जिसका मतलब है अल्लाह बेनियाज है, जिसकी सबको जरूरत होती है।
جو ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، جو کسی کا محتاج نہیں لیکن سب اس کے محتاج ہیں۔ اللہ الصمد کا مطلب ہے کہ اللہ ہر چیز پر مکمل اختیار رکھتا ہے، ہر ضرورت کو پوری کرنے والا ہے۔ جب بھی کوئی مشکل ہو اور کوئی دعا مانگنی ہو یا کسی چیز کی حاجت ہو تو اللہ الصمد سے رجوع کرنا سب سے بہترین ہے۔ اللہ والوں، اللہ الصمد پر یقین رکھنے سے انسان کا دل مضبوط ہوتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرا رب ہر چیز کا، ہر شے کا مالک ہے اور سب چیز اس کی دست قدرت میں ہے۔ اللہ اتنا بے نیاز ہے کہ جب دینے پر آتا ہے نا تو نہ ہی شکلیں دیکھتا ہے نہ ہی اعمال دیکھتا ہے، وہ چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ رزق چاہتے ہیں تو رزق مانگ لیں، دولت چاہتے ہیں دولت مانگ لیں، شہرت چاہتے ہیں شہرت مانگ لیں۔ آپ کو رب سے جو بھی چاہیے، جتنا بھی چاہیے، جیسا بھی چاہیے، اللہ الصمد پڑھ کر مانگیں۔ اللہ الصمد رب کریم کا بہت ہی خاص نام ہے، جو رزق اور دولت کا خاص وظیفہ بھی ہے۔ اور آج آپ لوگوں نے اس خاص تسبیح کو پڑھنا ہے اور ایک خاص طریقے اور تعداد کے مطابق پڑھنا ہے تاکہ آپ لوگ ہر محتاجی سے آزاد ہو سکیں، رزق آپ کا بڑھے، محتاجیاں ختم ہو۔ رب کی ذات بندے کو کسی اور کا محتاج ہونے نہیں دیتی، کیونکہ رب کی محتاجی ہے، رب اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنائے۔ اور یہ بھی اس کے معنی ہے اللہ الصمد کے، ہمیشہ اپنی غیبی خزانوں سے مالا مال فرماتا ہے۔ جو بھی اللہ الصمد پڑھتا ہے، آج اگر آپ بھی غیبی خزانوں سے مالا مال رہنا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ غیب سے رزق اور دولت کا انتظام ہوتا رہے، غیب سے مشکلات کا خاتمہ ہوتا رہے، تو اللہ الصمد کو آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، آپ اس عمل کو 7 گندم کے دانوں پر یا پھر 1 مٹھی چینی پر یا چاول پر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے فائدے کیا ہوں گے؟ اللہ پاک آپ کو صدقہ کرنے کا بھی ثواب دے گا، اور صدقہ حدیث میں آتا ہے کہ صدقہ ایسا ہے کہ جس طریقے سے جو پانی آگ کو بجھاتی ہے، صدقہ گناہوں کو اس طریقے سے مٹاتا ہے۔ تو لہٰذا آپ نے پہلے نمبر پہ اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اللہ الصمد کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں 21 ٹائمز، 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ اللہ الصمد کو پڑھیں۔ اگر آپ نے پانی اپنے سامنے رکھا ہوا ہے، جیسے کہ آپشنل ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پانی بھی رکھ سکتے ہیں، چینی جو آپ رکھنا چاہے، کچھ نہیں ہے تو صرف وظیفہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر کچھ رکھیں گے تو فائدہ آپ کو ہی زیادہ ہوگا۔ اگر آپ نے کچھ رکھا ہے تو اس پہ دم کر دیں۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ اللہ والوں، یہ سورۃ الفاتحہ کا وظیفہ ہے۔ آپ سورۃ الفاتحہ میں رب کا شکر بھی ہے، صراط مستقیم کی تلقین بھی ہے، اللہ کے راستے پر قربانیاں نثار بھی ہیں۔ آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں۔ پھر دوسرے نمبر پہ سورۃ الفاتحہ کو 7 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا، اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، یہ سورت یہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے، اور پہلی آیت میں ہی اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے کہ تمام تعریفیں میرے ہی لیے ہیں جو مالک ہے سارے جہاں کا۔ اللہ والوں، اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے ذرا دھیان سے اور توجہ سے ملاحظہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اس طرح سے آپ نے سورۃ الفاتحہ کو صرف اور صرف 7 بار مکمل پڑھنا ہے۔ طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا کس طرح سے پڑھنا ہے، یعنی آپ لوگ بسم اللہ بھی پڑھیں گے اور آپ نے آخر میں آمین بھی یہ بھی پڑھنا ہے۔
اور اتنی ہی آواز میں پڑھیں کہ گویا آپ منہ سے پڑھیں اور اپنے کانوں سے سن لیں، کسی اور کو ڈسٹرب نہ کریں آپ لوگ، لیکن پڑھیں اس کو ڈوب کر۔ جتنا ڈوب کر، جتنا تنہائی میں پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو کیف و سرور محسوس بھی ہوگا، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ سے آپ کے مرتبات اور مقامات میں اضافہ بھی ہوگا۔ اللہ والوں، صرف 7 بار سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پر ایک قرآن پاک کی آیت کو پڑھنا ہے۔ یہ آیت بہت خاص ہے۔ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تب ہم لوگ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھتے ہیں۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ بے شک اللہ ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور ہمیں لوٹ کر بھی تیری ہی طرف جانا ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جو اللہ پاک کے سب سے لاڈلے ہیں۔ اللہ پاک کو یہ کلمات بہت پسند ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ والوں، یہ ایسی قرآنی آیت ہے کہ جب آپ لوگ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھنا شروع کرتے ہیں تو اللہ پاک کی رحمتیں، برکتیں ہم پر موسلا دھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں۔ پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے وہ بھی بتا چکا ہوں۔ کس طرح سے پڑھنا ہے وہ بھی بتایا ہے کہ پہلے بسم اللہ پڑھی جائے گی، پھر سورہ فاتحہ مکمل پڑھی جائے گی، اور آخر میں آپ نے آمین بھی کہنا ہے، اور صرف 7 بار پڑھنی ہے۔ اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ ایک بار ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ 2 بار ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب 11 بار آپ لوگ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آج کا آخری عمل جس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے، اللہ پاک کے 2 بڑے ہی خاص جلالی اسم اعظم ہیں۔ آپ لوگوں نے آخر میں اللہ پاک کے 2 جلالی اسم اعظم یا قہارو اور یا جبارو کو پڑھنا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور اس کی قوت کاملہ کے ایک ایسے عکس ہیں جنہیں سمجھنا بھی دل کو ہلا دیتا ہے اور پڑھنا روح کو لرزا دیتا ہے۔ یہ محض کلمات نہیں بلکہ یہ وہ تجلیات ہیں جن سے زمین و آسمان قائم ہیں، جن سے ظلمت ٹوٹتی ہے، جن سے ستم گری کی کمر جھکتی ہے، اور جن سے کمزوروں کے دل میں طاقت اور سکون اترتا ہے۔ یا قہرو کے معنی ہیں سب سے بڑھ کر سب پر غلبہ پانے والا، وہ ذات جو اپنے عرش اعظم سے ہر ظالم اور ہر سرکش کو اپنی گرفت میں لے لیتی ہے۔ دنیا میں جب ظلم حد سے زیادہ بڑھ جائے، جب انسانوں کے دلوں میں تکبر اور غرور کا زہر بھر جائے، جب کوئی اپنے آپ کو سب پر طاقتور سمجھے، تب یا قہارو کی تجلی ظاہر ہوتی ہے۔ یہ نام بندے کے دل کو یہ یقین دلاتا ہے کہ چاہے دشمن کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، ظلم کتنا ہی سخت کیوں نہ ہو، لیکن آخر کار اللہ ہی قہار ہے اور وہی سب پر غالب ہے، سب پر غلبہ رکھتا ہے۔ اور آؤ اب ذرا یا جبارو پر بھی غور کر لو۔ یا جبارو کے معنی ہیں ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑنے والا، کمزوروں کو سہارا دینے والا، ناحق دباؤ کو انصاف دینے والا۔ یہ نام انسان کے اندر امید جگاتا ہے کہ میرا رب وہ جو میری شہرت سے زیادہ قریب ہے۔ اللہ والوں، جب اس کو پکارا جائے اور توجہ کے ساتھ پکارا جائے، آنکھوں میں آنسو لیے یا پھر اپنی آنکھوں کو بند کر کے دل میں اللہ پاک کو یاد کرتے ہوئے، جب آپ لوگ آخر میں یا قہارو اور یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو آپ کی قوت، آپ کی طاقت، آپ کے دل میں یقین کریں ایک ایسا نور پیدا ہوگا جو کہ آپ کے گناہوں کو بھی معاف کرے گا، آپ کے دلوں پر چڑھا ہوا زنگ بھی اتارے گا، آپ کی روح کو بھی پر نور کر دے گا۔
تو اللہ वालों, इन नामों को पढ़ने से हमें नमाज पढ़ने की भी तौफीक मिलती है। ये इन नामों की बहुत बड़ी फजीलत है। और जो हमारे दुश्मन हैं, ताकतवर दुश्मन जो आपके होंगे, उनकी चीखें निकाल देगा, उनको रब की पकड़ में लिया आएगा, गिरफ्त में लिया आएगा। ये ऐसा नाम है। तो अल्लाह वालों, आपने आखिर में या कहरु या जब्बारू को पढ़ना है। आप पर जादू जिन्नात के जितने ही असरात क्यों ना हो, इस नाम को पढ़ने की बरकत से आपके जिस्म से चीखें मारते हुए वो सब के सब भाग जाएंगे। अल्लाह वालों, किस तरीके से पढ़ना है मुलाहिजा कीजिएगा। या कहरु या जब्बारू दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये एक बार हो गया। या कहरु या जब्बारू दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये 2 बार हो गया। या कहरु या जब्बारू इन दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या कहरु या जब्बारू को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने या कहरु या जब्बारू को 41 मरतबा 41 टाइम्स 41 बार पढ़ना है। उसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आप लोगों ने अव्वल पढ़ा था। तो ये आपका अमल, ये आपका वजीफा हो जाएगा। उसके बाद अब आप देखिए क्या करना है। जब आपने वजीफा पढ़ लिया, अच्छे अंदाज में पढ़ लिया, अल्लाह पाक को याद करते हुए पढ़ लिया, अब अल्लाह वालों दुआ करें। दुआ अच्छे अंदाज में मांगनी है, लंबी दुआ मांगनी है। हम लोग दुआओं के अंदर पता नहीं क्यों जल्दबाजी करते हैं। अरे भाई, इतनी मेहनत से अमल करा है, वजीफा करा है, अब दुआ तो सुकून से मांग लो। अब तो रब से मांगने का वक्त आया है। तो अल्लाह वालों, जो लोग दुआ अच्छे अंदाज में मांगेंगे उनकी हर हाजत भी पूरी होगी, उनके रास्ते की हर रुकावट भी हटेगी। आज का दिन बड़ा खूबसूरत है। इस अमल को खुद भी करें और सवाब की नीयत से दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर हमारे इस चैनल पर आप लोग नए हैं तो उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है एक नई वीडियो में, एक नए वजीफे के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह पाक हम सब का हामी नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।